बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान साहब चकवाल के जलसे में शदीद गुस्से में थे। उन्होंने बहुत एग्रेसिव मूड में वहाँ पर ख़िताब किया। आपको बताऊँगा कि असल रीज़न क्या है उनके गुस्से की। सोशल मीडिया पर भी आप बातें सुन चुके होंगे, लेकिन मैं आपको बताऊँगा कि उनके गुस्से की वजह क्या थी। उसके बाद फजल रहमान ने क्या नया मुतालबा कर दिया है, बहुत ही ख़तरनाक मुतालबा उसने कर दिया है अपनी ही हुकूमत से, जो PDM की हुकूमत है उससे। और उसके अलावा इस वक्त मजहबी जमातें क्या करने जा रही हैं, इन सब मौज़ूआत पर तफसील से बात करूंगा आपके साथ। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो नाज़रीन, जब से इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है, मुल्क की सियासी सूरत हाल में बड़ी तेज़ी आ गई है। और वो गुस्से में क्यों थे, सबसे पहले मैं वो आपको बताता हूँ। नाज़रीन, असल में जो ताकतवर हल्के हैं ना, जो हमारे न्यूट्रल्स हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट है, वो इमरान खान को लॉलीपॉप देते हैं बहुत ज़्यादा। कभी किस बहाने डिले करवाते हैं, कभी किस बहाने डिले करवाते हैं उनसे। और शहबाज गिल जब से रिहा के आए हैं, उनको दौरान तफ्तीश क्या किन किन सवालात का सामना करना पड़ा, क्या क्या बातें की उनसे तफ्तीश के दौरान, वो भी एक रीज़न है कि किस तरह से उन्होंने शहबाज गिल को ऑफ़र की कि आप अपने बॉस के ख़िलाफ़ सुल्तानी गवाह बन सकते हैं, आप उनसे अलग हो जाएं, क्योंकि हम किसी भी सूरत में इमरान खान को पीछे हटाना चाहते हैं, उनकी पार्टी को तोड़ना चाहते हैं, किसी भी तरह उनको इक़्तिदार में नहीं आने देंगे। ये उनको बताया गया वहाँ पर। इसलिए एक तो उस बात पे इमरान खान साहब को शदीद गुस्सा था कि एक तरफ से ये सुलह की बातें करते हैं, एक तरफ से ये कंप्रोमाइज़ की बातें करते हैं और मुझे ऑफ़र करते हैं कि आप बैठें, बात करें, मईशत पर बात करें, मुल्क की सियासी सूरत हाल पर हमारे साथ तावन करें। और दूसरी तरफ से ये मेरी पीठ में खंजर घोंपने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद एक और बात, ताकतवर हल्कों ने इमरान खान साहब के साथ वादा किया था कि ये हुकूमत सितंबर के एंड तक चली जाएगी। अभी तो दिन इसमें बाकी हैं, लेकिन जो हालात नाज़रीन तब्दील हो रहे हैं, उनकी वजह से भी इमरान खान साहब को शदीद गुस्सा है। वो इसलिए कि एक तो जो लंदन में मीटिंग हुई आर्मी चीफ की तकर्री के बारे में, एक तो वो सबब है। दूसरी बात, जो वज़ीर आज़म ने इस्तीफ़े की बातें कर रहे थे, या जो चाह रहे थे कि इनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश की जाएगी, उसमें MQM और बाप पार्टी जो है ये अपना रोल प्ले करेंगे। लेकिन नाज़रीन, इस सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए अब जरदारी ने अरबों रुपए लुटा दिए हैं और MQM को राम कर लिया है। MQM खामोश हो गई है। उसने अब जो पहले बातें वो करते थे 2-3 दिन पहले तक कि जी बोरी बंद लाशें मिल रही हैं हमें, इसलिए हम इस हुकूमत के साथ नहीं चल सकते, उस बयान के बाद अरबों रुपए दे दिए गए हैं उनको, जरदारी ने दिए हैं उनको, और उनका मुंह भी अब बंद हो चुका है। वो भी अब किसी तरह की कोई बात नहीं कर रहे, वो भी अब PDM के साथ चलने के लिए तैयार हो चुके हैं। यही हाल जो है वो काफ लीग के वोटरों का भी है, उनके भी मुँह अरबों रुपया दे के बंद कर दिए गए हैं। इसलिए इस बात पर भी नाज़रीन इमरान खान साहब को गुस्सा है कि ताकतवर हल्के जो उनसे वादा करते हैं, उसके बाद उनकी पीठ में छुरा भी घूमते हैं। उनके जो अपोजिट पार्टीज़ हैं, जितनी भी PDM की हुकूमत है, उसको हर तरह से वो सपोर्ट भी करते हैं। तो आखिर ये डबल गेम क्यों कर रहे हैं? इसलिए नाज़रीन, अब इमरान खान साहब ने फाइनल कर लिया है कि वो लॉन्ग मार्च करेंगे और इस हुकूमत को नहीं चलने देंगे किसी भी सूरत में, जो कि इस मुल्क के लिए बहुत सिक्योरिटी रिस्क बन चुकी है। तो नाज़रीन, इसलिए इमरान खान साहब ने अब ऐलान कर दिया है कि इसी महीने के एंड से पहले वो लॉन्ग मार्च की कॉल देंगे, जिसके बाद इस हुकूमत का रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इमरान साहब के इस गुस्से को देखते हुए और उनकी जो लॉन्ग मार्च की कॉल है, उसकी वजह से ताकतवर हल्कों ने फिर एक लॉलीपॉप तैयार किया है। वो ये तैयार किया है कि आप अभी ऐलान न करें, शहबाज शरीफ को वतन वापस आने दें, हम उससे बात करेंगे। लेकिन नाज़रीन, अब इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ ये फैसला कर बैठी है कि अब लॉन्ग मार्च हर सूरत में होगा, और उसी की कामयाबी के लिए, उसी को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए इमरान खान साहब खुद लाहौर में बैठे हैं, लाहौर में आ गए हैं। वो यहाँ से बैठकर पूरा ऑर्गेनाइज करेंगे इसको, क्योंकि पंजाब की अक्सरियत है, पंजाब बहुत बड़ा सूबा है, यहाँ से जो लोग जाएंगे वो बहुत मानी खेज होंगे। वो इसलिए नाज़रीन कि जब 25 मई का वाक़या हुआ था, जब लॉन्ग मार्च की कॉल दी थी इमरान खान साहब ने पिछले लॉन्ग मार्च की, तो उस वक्त पंजाब से उनको कोई खातर खास सपोर्ट नहीं मिली थी, क्योंकि पंजाब के जो लोग थे, एक तो पंजाब में जुल्म बहुत किया गया था, वो बड़ी वजह थी, क्योंकि यहाँ पर हुकूमत थी PDM की, नून लीग की यहाँ पे हुकूमत थी। उन्होंने
اس طرح سے سلوک کیا جیسے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجی وہاں کے کشمیریوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ آنسو گیس کے شیل برسائے گئے، بے پناہ برسائے گئے، لاٹھی چارج کیا گیا، گھروں پر رات کو چھپ کر رات کے اندھیرے میں گھروں پر چھاپے مارے گئے، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، نہ چادروں اور چار دیواری کا تحفظ بری طرح سے پامال کیا گیا، ان کے شدید کریک ڈاؤن کیا گیا، اور پنجاب سے پھر بہت سارے قافلے نہیں جا سکے، پنجاب سے وہ سپورٹ نہیں مل سکی تھی 25 مئی کو جو ملنی چاہیے تھی۔ اس لیے ناظرین اب عمران خان صاحب یہاں آ کر بیٹھ کے ہیں لاہور میں، کیونکہ حکومت حکومت گرانے کے لیے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ زرداری میدان میں آ چکا ہے، نون لیگ میدان میں آ چکی ہے، اربوں روپیہ ایک ایک ممبر کا ریٹ ابھی اربوں روپیہ لگ رہا ہے، 1 ارب کے نزدیک ریٹ پہنچ چکا ہے ایک ممبر کا۔ ناظرین ان ساری باتوں سے ہمیں یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ یہ پارٹیز 30-35 سال سے جو اس ملک پر مسلط ہیں یہ کیا کرتی رہی ہیں، یہ کس کے مفاد کے لیے کام کرتی رہی ہیں۔ اب دیکھیں ساری دنیا جانتی ہے اور پاکستانی عوام جانتی ہے کہ اس ملک میں جو امپورٹڈ حکومت کا جانا کتنا ضروری ہے، کیونکہ معیشت نہیں کنٹرول کر سک رہے، عوام کا جینا مشکل ہو چکا ہے، ان کا جانا چاہیے، نئے الیکشن ہونے چاہیے، لیکن اس کے باوجود بھی اس حکومت کو بچانے کے لیے، کیونکہ چوریاں باقی ہیں کچھ ان کی کرنے والے ابھی، یہ کسی بھی صورت میں جانا نہیں چاہتے، یہ اس وقت تک رہنا چاہتے ہیں کہ اگلا آرمی چیف اپوائنٹ کر لیں گے، اس وقت تک ہر حال میں یہ رہنا چاہتے ہیں، اور اربوں روپیہ اس غریب عوام کا لٹایا جا رہا ہے۔ زرداری نے کہا تھا کہ میری صحت خراب ہے، میں سیلاب زدہ علاقوں میں نہیں جا سکتا، لیکن حکومت توڑنے کے لیے وہ کیسے متحرک ہے، اربوں روپے لٹا رہا ہے۔ ان سیلاب متاثرین کے لیے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ جو باہر سے امداد آ رہی تھی وہ بھی انہوں نے لوٹ لی اور اپنے گھروں میں لے گئے، بعد میں چھاپے مار مار کے وہاں سے نکالی جا رہی ہے۔ اتنے یہ ظالم لوگ ہیں، ذرا بھی ان کو احساس نہیں ہوتا، لیکن عوام پھر بھی اگر آج بھی عوام کے بارے میں کچھ سوچتی ہے، نرم گوشہ رکھتی ہے، تو ان کو ضرور اپنے جو ان کا بیانیہ ہے اس پر نظر ثانی کرنی چاہیے کہ وہ کن لوگوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، کن لوگوں کی پیروی وہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین فضل الرحمان نے بغض عمران میں اپنی ہی حکومت سے ایک خطرناک مطالبہ کر دیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اسی مہینے سپٹمبر میں اگر عمران خان کو گرفتار نہ کیا گیا یا نااہل نہ کیا گیا تو ہم آپ سے الگ ہو جائیں گے۔ اصل میں ناظرین جو ہے فضل الرحمان، اس کی امیدیں بھی ابھی تک نواز شریف کی طرف پوری نہیں ہوئی۔ اس امپورٹڈ حکومت میں جو سب سے بینیفیشری رہا ہے وہ نون لیگ رہی، نون لیگ کا شہباز شریف رہا ہے خالی بس، یا زرداری، باقی کسی کو کوئی بینیفٹ نہیں ملا۔ تو فضل الرحمان اصل میں چاہتا ہے کہ اس کو بلوچستان میں حکومت میں کافی سارا حصہ دیا جائے، اور اس کے بعد یہ حکومت کسی بھی طرح نہیں گرنی چاہیے، اپنی مدت پوری کرے، بلکہ اس کے بعد بھی کسی بہانے سے اس کو لٹکا دیا جائے۔ لیکن ناظرین یہ بہت مشکل کام نظر آ رہا ہے، کیونکہ عوام جس قدر اٹھ کھڑی ہوئی ہے۔ تو اس نے کہا ہے کہ ہم نے دہشت گردی کا مقدمہ درج کرایا، تو حکومت نے اس میں سے دہشت گردی کی دفعات ختم کر دی۔ گستاخی کا مقدمہ درج کراتے ہیں ہم اس کے خلاف، توہین مذہب کا، اس میں ابھی تک اس کو ضمانت مل رہی ہے۔ یعنی کہ ہم جتنے بھی ہتھ کنڈے اس کے خلاف استعمال کر رہے ہیں عمران کے خلاف، وہ اس کے حق میں جا رہے ہیں، عوام میں اس کی مقبولیت اتنی ہی بڑھتی جا رہی ہے۔ تو اب وہ فضل الرحمان کو اپنی جو اس کو سیٹیں ملی ہوئی ہیں، جو اس کو پاور ملی ہوئی ہے حکومت میں، وہ جاتی نظر آ رہی ہے، اور اس کو پتہ ہے کہ اب اگر الیکشن ہو گئے، اسمبلی ٹوٹ گئی ہے، کسی بھی طریقے سے یہ حکومت چلی گئی، تو کسی بھی طریقے سے پی ڈی ایم کو دوبارہ چانس نہیں ملے گا، ان کو دوبارہ کوئی ووٹ نہیں دے گا، وہ انہوں نے ضمنی انتخابات میں دیکھ لیا۔ یہی وجہ ہے کہ پنجاب میں جو حکومت گرانے کی کوششیں ہیں ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکی، کیونکہ وہ ممبران اسمبلی جانتے ہیں کہ جنہوں نے عمران خان کو چھوڑا ان کی سیاست غرق ہو گئی، وہ گھروں سے باہر نکلنے کے قابل بھی نہیں رہے۔ تو اس لیے زرداری بھی پوری کوششیں کر رہا ہے کہ پنجاب حکومت کو گرا دیا جائے، یا یہاں پر ایسے حالات پیدا کیے جائیں کہ یہاں پر گورنر راج لگا دیا جائے، تاکہ پنجاب کو کنٹرول کیا جائے، پنجاب سے لوگ لانگ مارچ میں شریک نہ ہو سکیں۔ اور اسی لیے عمران خان صاحب خود یہاں کر بیٹھ کے لاہور میں ڈیرے ڈال دیے انہوں نے، تاکہ پنجاب کے جو جتنے بھی تمام اراکین اسمبلی ہیں ان کو اعتماد میں رکھیں، ان کے ساتھ اٹیچ رہیں، ان کو بکنے نہ دیں، کیونکہ ناظرین پہلے بھی لوگ بک گئے تھے پی ٹی آئی کے، اب بھی امید ہے انشاءاللہ نہیں بکیں گے، کیونکہ آج کے دن تک تو کوئی نہیں بکا، اربوں روپے کی ان کو آفر کر دی گئی ہے، لیکن انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اپنی سیاست کو ختم نہیں کرنا چاہتے ساری زندگی کے لیے، کیونکہ جس نے بھی عمران کو چھوڑا، اب دیکھ رہے ضمنی انتخابات میں 20 سڑکوں پر ہوئے تھے،
17 میں جیت گئے عمران خان، اور باقی جو امیدوار جیتے تھے وہ بھی دھاندلی سے کس طرح سے جیتے. تو اس لیے اپنا سیاسی مستقبل کوئی بھی داؤ پر نہیں لگائے گا. اس لیے انہوں نے صاف صاف انکار کر دیا ہے زرداری کو ابھی تک کہ ہم کسی بھی صورت میں تحریک انصاف کو نہیں چھوڑیں گے، کسی بھی طرح کی ایسی چال نہیں کامیاب ہونے دیں گے جس میں پنجاب حکومت کو گرانا شامل ہو.